Thank you.
दोस्तों, और सबसे बड़ा मौजा ये था कि चार मुल्कों को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जिंदा किया। मैं बात मुख्तसर करता हूँ। आकाए नामदार ताजदारे मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बहुत से मौजदे दिए, लेकिन एक मौजदा कुरान मजीद ऐसा दिया कि और अंबिया के मौजदात जब उनका इंतकाल हो गया या आसमान पर हजरत ईसा उठा लिए गए, आज उनके मौजदात काम नहीं दे रहे हैं। लेकिन कुरान जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबुव्वत और रसालत की गवाही देने के लिए कयामत तक के लिए मौजूद है और ऐलान करता है وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ ساری دنیا کو قرآن نے چیلنج کر دیا کہ اگر قرآن کے من جانب اللہ ہونے میں کوئی شبہ ہے تمہیں تو ایک سورت قرآن جیسی بنا کر دکھا دو۔ آج 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزرا، کوئی مائی کا لال قرآن مجید کی ایک آیت کا بھی جواب نہیں لا سکا۔ یہ معجزہ ہے سرکار دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ قرآن مجید آپ نے کسی انسان سے پڑھا نہیں اور ایسا معجزہ اللہ نے آپ کو عنایت فرمایا۔ میرے بزرگوں دوستو، مرزا غلام محمد قادیانی تو انگریزوں کے بنائے ہوئے نبی، جو پیشن گوئی کی وہ پیشن گوئی جھوٹی ہوئی۔ کبھی کرشن بن جاتے ہیں اور کبھی نبی بن جاتے ہیں، کبھی ولی بن جاتے ہیں۔ مالی خولیائی مزاج ہے، مالی خولیا کی نظر سے یہ سب باتیں کرتے ہیں۔ لہذا مسلمانوں کو قرآن مضبوطی سے پکڑنا چاہیے اور اس کے معانی اور مطالب کو سمجھنا چاہیے۔ جہاں تعلیم قرآن کی ہو رہی ہے اس ادارے کی امداد بھرپور کرنی چاہیے، اپنے گھروں میں قرآن پڑھنا چاہیے تاکہ شیاطین اور بلائیں جو گھروں سے دور ہو جائیں۔ بہرحال میں بہت خوش ہوا کہ ماشاءاللہ ختم نبوت جو قطعی چیز ہے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ نبوت ختم ہو گئی ہے، اس کے چاہنے والے اور اس کے ماننے والے بنگلہ دیش میں کیا کہتے ہیں بہت بڑی تعداد میں، بے حساب تعداد میں موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ختم نبوت پر متفق و متحد فرمائے اور مال اور جان سب خرچ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ সর্বশেষ ইসলামিক ভিডিও সবার আগে পেতে আল হাদি মিডিয়া সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকা বেল আইকনটি ক্লিক করুন। ধন্যবাদ।